امام جعفر صادق علیہ السلام کے پاس ایک شخص آیا ماشاءاللہ، اور وہ کہتا ہے کہ مولا میں آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں. واہ. امام نے فرمایا پوچھو. وہ شخص کہتا ہے مولا ایک وقت تھا، ایک دور تھا جب لوگ دوسروں کو دھمکیاں دیتے تھے کہ ہمیں خدا مانو، لیکن لوگ نہیں مانتے تھے، جیسا کہ فرعون اور نمرود جنہوں نے خدائی کا دعویٰ کیا. بالکل. لیکن مولا کچھ بندے دل سے آپ کے دادا علی کو خدا کہتے رہے، سبحان اللہ، لیکن آپ کے دادا نہیں مانے. واہ. امام فرماتے ہیں کیوں مانتے؟ کیا کہتے مولا؟ جو شخص کو جواب دیا، فلاں بھی سنیے گا. مولا کہتے ہیں اپنی وحدت کے حجابوں سے جلی کہتا ہے، اپنی وحدت کے حجابوں سے جلی کہتا ہے، بن کے آیات میں کئی بار ولی کہتا ہے. اور مولا فرماتے ہیں کیا ضرورت ہے علی خود کو خدا کہلائے، کیا ضرورت ہے علی خود کو خدا کہلائے، اللہ جب اپنے ہی چہرے کو علی کہتا ہے. واہ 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 واہ، ماشاءاللہ.